آج کا سوال، قرآن کو سمجھنے کی کوشش کیا عام آدمی کے لیے ضروری ہے؟ آپشنز ہیں اے نہیں صرف عالموں کے لیے، بی ہاں سب کے لیے ضروری ہے، سی نہیں صرف عالموں اور مدرسے کے بچوں کے لیے، ڈی ہاں ان کے لیے جنہیں صحیح سمجھ ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔